يا شهر البركات، يا رمضان. موت کی سختیوں سے بچنے کے لیے جو دعا ہمیں حدیث کی کتابوں میں ملتی ہے، مثال کے طور پہ امام ترمذی نے اسے روایت کیا ہے بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے، وہ کہتی ہیں کہ رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری ایام میں، آخری لمحات میں میں آپ کے پاس تھی، اور اس وقت، اور پھر بی بی عائشہ کہتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پھر یہ دعا کرتے تھے، ثم یقولو اللهم اعنی على غمرات الموت وسكرات الموت، اللهم اعنی على غمرات الموت وسكرات الموت، اللهم اعنی على غمرات الموت وسكرات الموت. تو اس کو امام ترمذی نے ابواب الجنائز عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تحت باب قائم کیا ہے، ما جاء فی التشدید عند الموت، اور پھر حدیث نمبر ہے 978.